پھر کرم ہو گیا میں مدینے جگہ پھر کرم. السلام علیکم. ہم قبا پہنچ چکے ہیں, مسجد قبا. یہاں پہ دو رکعت نفل ادا کریں گے. یہ مسجد قبا ہے. یہ خواتین کی صحیح کرم ہو گیا میں مدینے چلا پھر کرم ہو گیا. مسجد قبا اسلام کی پہلی مسجد. سمارٹوں کی سائٹ ہے. جھومتا میں مدینے چلا جھومتا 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 میں مدینے. یہ خواتین کی سائٹ ہے. اور آپ دو رکعت نفل ادا کر لیں, پھر ملاقات ہوتی ہے آپ سے. یہ اندر کی سائٹ سے گئی ہے. یہ اوپر جانے کا راستہ اور یہ نیچے نکل. یہاں دو رکعت نفل ادا کرنے کا اجر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عمرہ مقبول عمرے کے برابر کیا. ملتے ہیں کچھ دیر میں.